अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। और 22 ऑफ दिसंबर से लेके 28 ऑफ दिसंबर तक ईस्टर्न टैरो एंड द ज़ोडिएक, और ये शुरू हो गया वीक कैप्रिकॉर्न का। सो हैप्पी बर्थडे टू ऑल द कैप्रिकॉर्न्स। और कैप्रिकॉर्न से ही हम शुरू करेंगे। इनका पहला कैप्रिकॉर्न का आया है कि असल इन्वर्टेड, यानी कि थोड़ी सी बर्थडे मंथ के अंदर नेगेटिविटी आएगी। सो आपने सदका देना है 1.5 किलो बड़े गोश्त का। आपने अपनी ऑरा प्रोटेक्शन करनी है, और खाने पीने में जितना हो सके आपने सदका खैरात करनी है। लव लाइफ इज गुड। काफ़ी ज़्यादा सोशल एंगेजमेंट होंगी, इसमें थोड़ी सी आपने अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है, क्योंकि हेल्थ वाइज और ड्राइव वाइज केयरफुल रहना है। स्टोन आपने रूबी का पहनना है, और अल्लाह का पहला नाम या रहमानो जितना हो सके उसका व्रत करना है। ये कैप्रिकॉर्न के लिए काफ़ी उनको हीलिंग्स और ब्लेसिंग्स देगा। फिर हम आ जाते हैं एक्वेरियस पे। एक्वेरियस इज एन एयर साइन, और एक्वेरियस के लिए बहुत अच्छे कार्ड्स खुले हैं फाइनेंशियली। लगता है कि उनका अगला साल काफ़ी अच्छा होने वाला है। 2025 एक्वेरियस के लिए लकी होना चाहिए, बिकॉज इसी साल से प्रेपरेशंस हो रही हैं। 3 फतह के कार्ड आए हैं। दिस मीन्स जो पढ़ रहा है उसके लिए एकेडमिक फतह। अगर किसी ने CSS एग्जाम की तैयारी करनी है अगले 2-3 महीनों में, उसमें फतह। अच्छे सब्जेक्ट्स माइंड वाइज चूज कर सकेंगे, या हकीमों पढ़िए उसके लिए। और एक्वामरीन का स्टोन पहनिए, बेहतर होगा। लव लाइफ के अंदर एक्वेरियस के लिए थोड़ी प्रॉब्लम है। एक्वेरियस कोशिश करें कि अपने स्पाउस या अपने लव्ड वन के लिए ओवर पोजेसिव मत हो, और ना माइंड गेम्स खेलें, या हकों का जितना विल हो सकता है करें, क्योंकि माइंड गेम और पोजेसिव होने से रिलेशनशिप बेहतर नहीं, एक्वेरियस की रिलेशनशिप खराब होगी। सो बी वेरी वेरी केयरफुल, और आप प्रोटेक्शन भी अपनी रेगुलरली करें। अब देखते हैं लास्ट हाउस ऑफ द ज़ोडिएक, पाइसिस जो वाटर साइन है, उसके लिए क्या आता है। पाइसिस सख्त कंफ्यूज्ड है। पाइसिस ओवर स्मार्ट होने की कोशिश कर रहे थे, और है ये बड़ा सेंसिटिव स्टार, लेकिन कभी कभी क्योंकि वाटर साइन है तो ये इमेजिनेशन में भी रह के गलत डिसीजंस कर। इस हफ्ते कोई बात नहीं, आपके गलत जो पास में डिसीजन हुए आप उनको करेक्ट कर सकते हैं, रियलिस्टिक उसमें ला सकते हैं। या कवियो पढ़िए और या ज़ाहिरो पढ़िए, दोनों को 88 टाइम्स पढ़िए, या कवियो या ज़ाहिरो 88 टाइम्स, ताकि आपकी दुआ का कार्ड बहुत स्ट्रॉन्ग है और अल्लाह आपको ब्लेसिंग्स करे। There is for Pisces, there's going to be an addition in the family, either a marriage or engagement or birth of a child or a news of something, or even a purchasing of a अच्छी कार और ऑटोमोबाइल इनके लिए आ रही है। सो गुड वीक ऑल्सो। थोड़ा सा अपने आप को या हकीमों पढ़ के ये करेक्ट कर लें, और मून स्टोन का भी इस्तेमाल कर लें, तो दोनों बहुत अच्छे रहेंगे। फिर हम आ जाते हैं फर्स्ट हाउस ऑफ द ज़ोडिएक, एरीज पे। एरीज का नज़र का कार्ड बहुत स्ट्रांग है। आपने सूरह कलम या सूरह कौसर 7 दफ़ा दुरूद शरीफ, 7 दफ़ा सूरह कौसर, 7 दफ़ा दुरूद शरीफ, ये पूरा आपने ऑरा प्रोटेक्शन की तरफ से पढ़ना है। इट इज़ एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट फॉर एरीज। एरीज की मेंटल हेल्थ की रिकवरी हो रही है। वो थोड़े से पास्ट और नॉस्टैल्जिया से अगले साल के लिए बहुत अच्छा कार्ड है एरीज के लिए। 2025 के अंदर अगर पास्ट का कोई गम लिया हुआ है, चीज़ें ली हैं या एंगर है, तो इस हफ्ते में निकलता जाएगा। या हलीमो बहुत अच्छा होता है एंगर निकालने के लिए। आप 7 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ें खुला, या हलीमो पढ़ें और फिर 7 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ें। एरीज को बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और स्टोन ये जेड का पेन रखें, बल्कि अगर जेड की तस्बीह हो तो ये उस पर पढ़ें। इसके साथ बहुत हीलिंग इनको वैल्यूज आएंगी। मनी इज गुड, लव कार्ड इज ऑल्सो गुड, और लव एट फर्स्ट साइट भी ये तकरीबन ईयर चेंज के अंदर एरीज के लिए होने वाला है, स्पेशली मेल के लिए। फिर हम आ जाते हैं टॉरस। टॉरस एकदम घबरा के हिजरत करने की, कहीं जाने की कोशिश करेंगे, और ये इनको सूट भी करेगी। लेकिन ये सिर्फ इस चीज़ का बहुत केयरफुली ये भी ज़ाहिर और या हकीमो 88 टाइम्स पढ़ने, और देखें कि ये पॉजिटिवली अगर कहीं माइग्रेट करना चाह रहे हैं कर लें, लेकिन इस्केपिज्म में ना करें। अगर ये अपनी दोनों चीज़ें मैनेज कर लेते हैं टॉरस, तो बहुत अच्छा है। वर्क अपॉर्चुनिटीज़ बहुत अच्छी हैं। अगर कहीं दूर भी जाना पड़े, वर्क अपॉर्चुनिटीज़ को ले लें। मैरिज के लिए कोई नई लाइन खुलेगी। 2025 इज गोइंग टू बी वेरी गुड फॉर फीमेल टॉरियंस।
سو جن کی بہت سی رکاوٹیں آ رہی ہیں، چیزیں آ رہی ہیں، تو یہ 2025 میں لاسٹ جو سپین چل رہا ہے اس کے اندر ان کا بہت اچھا آ رہا ہے. یہ بھی روبی کا سٹون پہنے، یا ودود ہو یا لطیف ہو یا حقوں کو کھلا پڑیں. ان کے حق میں لو، میرج، جو حق میں بہتر ہوگی اللہ ان کے سامنے بہت اچھا. اٹس گڈ کارڈ فار فیمیل ٹورس اینڈ فار میل ٹورس آلسو. پھر ٹورس کے بعد ہم آ جاتے ہیں جیمنائی کے اوپر. جیمنائی کو ہیلتھ پرابلمز ہیں اور تھوڑی سی ہیئر فال ہوگی. سو بی کیئرفل، وائٹامنز لیں، واٹر لیں، ایکسرسائز کریں. اور اگر یہ کسی کو آؤٹ سمارٹ کرنے کی کوشش کریں ود اے سلائٹ ٹنج آف ڈس آنیسٹی، اس کو رہنے دیں. اللہ کا اعتبار پکا رکھیں. آپ کا رزق بہت بڑی مقدار میں اگلے سال آنے والا ہے، کسی بڑے اچھے پروجیکٹ میں آنے والا ہے. سو نو شارٹ کٹس. یا باری ہو، اللہ کا نام یا باری ہو 102 مرتبہ پڑھیں جیمنائز، اور دیکھیں کہ ان کو رزق کی کیسی بارش ہوتی ہے. دے ڈونٹ نیڈ ٹو ڈو اینی شارٹ کٹس. لو لائف اچھی ہے، اور ان کا اپنا ورک آؤٹ، اور وہ ویری فیشنیبل اسٹار میل فیمیل، تو یہ نفاست سے یہ ہفتہ بڑا اچھا گزاریں گے. جیمنائی کے بعد ہم آ جاتے ہیں کینسیرین پہ، جو ہمارا سب سے موڈی سٹار ہے اور سب سے لونگ سٹار ہے. اس ہفتے ان کو بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ اسپاؤس سے ملے گی، اور کبھی کبھی یا میل یا فیمیل دونوں گھبرا جائیں گے کہ بھئی اتنا پیسفل کیسے ہے. لیکن یہ جو دسمبر کا مڈل اور آخری ہفتہ شروع ہوا ہے، یہ ان کے لیے اچھا ہوگا. یہ ایمرلڈ کا سٹون رکھیں، اللہ کا نام یا نورو پڑھیں. آئی کی پرابلم ہو سکتی ہے، اور یہ اورا کلینزنگ بھی کریں کیونکہ نظر کی بہت زیادہ پرابلم ہے. اپنی نیچے والے سبارڈینیٹ سے آپ نے غصہ نہیں چڑھانا، ان کے ایگو کو ڈیمیج نہیں کرنا، بیکاز آگے جا کے وہ ریونج کی فارم میں آ سکتے ہیں. کینسر کیئرفل رہیں اس چیز سے. یہ روز کوارٹز کے سٹون کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور اللہ کے 3 نام اور یا رحمان ہو یا رحیم ہو یا کریم ہو بھی پڑھ سکتے ہیں. کینسیرین کے بعد ہم آ جاتے ہیں لیو کے اوپر. لیو کی ہیلتھ پرابلمز آ رہی ہیں، لیکن لیو کا لو کا ایک پیچ اپ بھی ہو رہا ہے جو میرج میں ہو سکتا ہے. سو تھوڑی سی ہیلتھ پرابلمز ایموشنل بھی ہیں، جس کی وجہ سے یا قدوسو پڑے. اٹس اے ویری گڈ ہیلنگ نیم فار ڈسٹربنس اسپیشلی ایموشنل. 7 دفعہ درود شریف، 7 دفعہ یا قدوسو، پھر 7 دفعہ درود شریف. اور سٹون آپ نے کورل کا، اورنج والا کورل کا سٹون رکھنا ہے، اور اس کی بھی تسبیح ملتی ہے. اگر آپ یہ سٹون تسبیح کے ساتھ ایسوسیٹ کر سکیں تو بالکل کیجئے، بہت اچھی. اور اگر کورل کی تسبیح نہ ملے تو عقیق کی تسبیح پہ لیوز ان ناموں کو پڑھ سکتے ہیں. پھر ہم آ جاتے ہیں ورگو کے اوپر. ورگو سلو اینڈ اسٹڈی اپنے کیریئر میں بہت جا رہا ہے، بہت اسٹرانگ جا رہا ہے، اور پیسے کا بہت اچھا کارڈ ہے. اس وقت آپ لوگ انویسٹمنٹس کی سوچیں گے. انویسٹمنٹس کرنے میں جلدی نہ کریں، اس ہفتہ پلاننگ میں رکھیں. یا کبھی یا قادر کھلا پڑھیں، اور پھر اگر سوتے ہوئے آپ کو استخارہ کسی چیز کا کرنا چاہتے ہیں تو 88 ٹائمز یا ظاہرو پڑھیں. اللہ آپ کو بہت بہتر چیزیں دکھائے گا. ڈرائیو بہت کیئرفلی کریں. ہیلتھ کا کارڈ بھی اتنا اچھا نہیں ہے، ان دا سینس ایکس اینڈ پینز ہوگی. سو آپ نے بہت اپنی ہیلتھ کو اور اپنے آپ کو بہت امپورٹنس دینی ہے. رزق آگے ان کا کافی بڑھنے والا ہے، تو they can do a lot of charity in the form of food, medicine, any form they like. پھر ورگو کے بعد ہم آ جاتے ہیں لبرا پہ. لبرا کے لیے کچھ اچھا سال شروع ہونے والا ہے. اگر لبرا کوئی مصیبت میں ہے تو وہ نکل آئیں گے، اور جو ان کے جال ہے وہ کھلتا جائے گا. سو لاٹ آف گڈ نیوز فار دیم. اگر ان کے بچے ہیں تو اچھی نیوز ملیں گے. لیکن وہ اپنے اسپاؤس کو ویسے تو بالکل ٹرسٹ کرنا چاہیے، لیکن اسپاؤس کے ساتھ تھوڑا سا اپنے ورک وائز اتنا شیئر نہ کریں. ایموشنس کو بالکل شیئر کر سکتے ہیں، اور اپنے سیکنڈ یعنی کہ جو آپ سے جونیئر ہوں یا ان سے، تو تھوڑا سا ان سے ڈسٹنس بزنس وائز یا کمپنی وائز مینٹین کریں. اوپل کا سٹون پہنے یا فتح ہو، اللہ کا نام اول آخر 7 دفعہ درود شریف پڑھ کے 134 ٹائمز پڑھنا ہے. پھر ہم آ جاتے ہیں اسکارپیو کے اوپر. اسکارپیو کا ایمان بہت
اسٹرانگ ہے اور بہت اسپرچولی لگتا ہے ایکسرسائزز کر رہے ہیں, اللہ سے کنیکشن کر رہے ہیں. اس لیے یہ اللہ کا, جب بھی آپ کا اسٹرانگ کنیکشن ہو یا ایک کنیکشن بنے تو یا قوی یا قادر, اسٹرانگ اور مراد, اس کو آپ ضرور پڑھیں, اس کو آپ یہ تو اس ہفتے میں ضرور پڑھیں. بلو ٹوپیز کا استعمال کریں, ڈرائیو کیئرفلی کریں, اور اپنے بچوں کی خاص مینٹل, اگر دے پیرنٹس تو بچوں کی خاص مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھیں کہ سلائٹ کہیں اگر پرابلم آئے تو اس ہفتے میں ڈیٹیکٹ ہو کے وہ کیور ہو سکتی ہے. اینڈ اف دے ڈونٹ ہیو چلڈرن تو وہ اپنے پیرنٹس کی ہیلتھ کو بھی ایک تھوڑا بہت دیکھ کے آگے کی بہت ساری چیزوں سے بچ سکتے ہیں. یا سلاموں کا کھلا ورد کریں, دیٹ ول بی ویری ویری گڈ فار دیم. پھر ہم آ جاتے ہیں سیجیٹیریس پہ. سیجیٹیریس کے لیے بڑی نئی چیزیں سوچ رہے ہیں, اگلے سال کا ٹریول سوچ رہے ہیں, شوقین سٹار ہے آؤٹ ڈور کا, اور فارچونیٹلی ان کے سارے پلانز پورے ہوں گے. ہاں, ان کو کئی تھوڑی سی لو میں ڈس اپوائنٹمنٹ ہو سکتی ہے یا میرج ڈیلے بادر کر سکتی ہے. اگر میرج ڈیلے بادر کر سکتی ہے تو بادر کر رہی ہے تو آپ یا ودودو یا لطیفو یا حقوں کا کھلا ورد کریں, میل بھی اور فیمیل بھی 7 دفعہ درود شریف پڑھ کر, اور اپنا برتھ اسٹون حسینی فیروزہ یا تسبیح پہن لیں یا اس کو پہن لیں. یہ تو تھا ہمارا چھوٹا سا ایسٹرن ٹیرو اینڈ زوڈیاک. ہماری ملاقات بہت انٹرسٹنگ ایپیسوڈز نیو ایئر کی پریڈکشن کے بارے میں ہوگی. سو اسٹے ٹیون اینڈ کیپ واچنگ اس.